ketdi. Ertaga yana bir shifoxonaga borib, to'liq tekshiruvdan o'tsa, zarar qilmaydi. Rahmat. Nimadir kerak emasmi? Nimaga jim bo'lib qoldingiz? O'zim. Haliyam o'sha samodini o'ylayapsizmi? Ey! Qizim. Mehosdan eshitib qoldim-da. Eringga ishon. Rostdan. Axir sen meni yordamchimsan, o'ng qo'lim. Bilmayman. O'zi men sendan bir narsa so'ramoqchiman. Labbi, eshitaman. Samir yomon bo'lsa ham, Mana shu xona senga. Qalay. Rahmat. Yoqdimi? Ha, yoqdi. kel och. Ha, kel aqqa. Aya? Ha! Voy bismillahirrohmanirrohim. Astagfirullah. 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 Bo'ldi. Aqlim o'ziga kelib qoldi. To'g'risi, bilmadim. Biroz chalg'ishim kerak menimcha. Itlar uni yerri tagidan bo'lsa ham topishadi. Baribir ukangizga sal beparvolik qilyapsiz. Hech bo'lmasa, tekshiruvdan o'tib. Assalomu alaykum Arslon aka. Siz bilan ko'rishib olishim kerak. Muhim gapim bor. Masin. Kallang bilan javob berasan deb ogohlantirib qo'yaman. Qoyil. Keyingi gapni men aytmasdan o'zing gapirding. Aytgancha जब स्कूल के प्रिंसिपल का बेटा साहद से मोहब्बत का इजहार करता है, शोरों में माहीन उसे नज़रअंदाज करती है क्योंकि वो जानती है कि इनके तबके का फ़र्क इनके दरमियान दीवार बन जाएगा। लेकिन साथ सच्चा होता है और वो इसकी जद्दोजहद और खलूस से मुतासिर होकर उसे दिल दे बैठती है। मगर हर मोहब्बत की कहानी इतनी आसान नहीं होती। साथ की माँ जो एक सख्त गिर औरत है, माहीन को अपनी बहू मानने से इनकार कर देती है। वो साथ पर दबाव डालती है कि वो माहीन को छोड़ दें। यहाँ से कहानी एक नया मोड़ लेती है। माहीन खामोश रहती है, अपनी इज़्ज़त के लिए पीछे हट जाती है, लेकिन इसके दिल में फरियादें मचलती है। साद अपनी माँ के ख़िलाफ़ जाकर शादी का फैसला करता है, मगर उसी रात एक हादसा सब कुछ बदल देता है। क्या माहीन और साद की मोहब्बत अपने अंजाम तक पहुँच जाएगी? क्या एक गरीब लड़की का ख्वाब हकीकत बन पाएगा? एक और खामोश फरियाद गुम हो जाएगी समाज के शोर में। ये ड्रामा सिर्फ एक मोहब्बत की कहानी नहीं बल्कि एक पैगाम है। हर खामोश लड़की की फरियाद को सुने चाहिए। अपने राय की सार इस ड्रामा सीरियल के हवाले से दे दीजिएगा और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरियल के आगाज़ में आप देखेंगे माहीन एक गरीब मगर बाहिम्मत लड़की है जो अपने बीमार वालिद और छोटे बहन के साथ ज़िंदगी गुजार रही है। और वो एक स्कूल में जज़्वक्ती काम करती है ताकि अपने घर का ख़र्चा चला सके। लेकिन इसकी ज़िंदगी इस वक्त बदलती है जब स्कूल के प्रिंसिपल का बेटा साहद से मोहब्बत का इजहार करता है। शोरों में माहीन उसे नज़रअंदाज करती है क्योंकि वो जानती है कि इनके तबके का फ़र्क इनके दरमियान दीवार बन जाएगा। लेकिन साथ सच्चा होता है और वो इसकी जद्दोजहद और खलूस से मुतासिर होकर उसे दिल दे बैठती है। मगर हर मोहब्बत की कहानी इतनी आसान नहीं होती। साथ की माँ जो एक सख्त गिर औरत है, माहीन को अपनी बहू मानने से इनकार कर देती है। वो साथ पर दबाव डालती है कि वो माहीन को छोड़ दें। यहाँ से कहानी एक नया मोड़ लेती है। माहीन खामोश रहती है, अपनी इज़्ज़त के लिए पीछे हट जाती है, लेकिन इसके दिल में फरियादें मचलती है। साद अपनी माँ के ख़िलाफ़ जाकर शादी का फैसला करता है, मगर उसी रात एक हादसा जब स्कूल के प्रिंसिपल का बेटा साहद से मोहब्बत का इजहार करता है। शोरों में माहीन उसे नज़रअंदाज करती है क्योंकि वो जानती है कि इनके तबके का फ़र्क इनके दरमियान दीवार बन जाएगा। लेकिन साथ सच्चा होता है और वो इसकी जद्दोजहद और खलूस से मुतासिर होकर
اسے دل دے بیٹھتی ہے، مگر ہر محبت کی کہانی اتنی آسان نہیں ہوتی۔ سعد کی ماں جو ایک سخت گیر عورت ہے، ماہین کو اپنی بہو ماننے سے انکار کر دیتی ہے۔ وہ سعد پر دباؤ ڈالتی ہے کہ وہ ماہین کو چھوڑ دیں۔ یہاں سے کہانی ایک نیا موڑ لیتی ہے۔ ماہین خاموش رہتی ہے، اپنی عزت کے لیے پیچھے ہٹ جاتی ہے، لیکن اس کے دل میں فریادیں مچلتی ہے۔ سعد اپنی ماں کے خلاف جا کر شادی کا فیصلہ کرتا ہے، مگر اسی رات ایک حادثہ سب کچھ بدل دیتا ہے۔ کیا ماہین اور سعد کی محبت اپنے انجام تک پہنچ جائے گی؟ کیا ایک غریب لڑکی کا خواب حقیقت بن پائے گا؟ ایک اور خاموش فریاد گم ہو جائے گی سماج کے شور میں؟ یہ ڈرامہ صرف ایک محبت کی کہانی نہیں بلکہ ایک پیغام ہے۔ ہر خاموش لڑکی کی فریاد کو سنیں چاہیے۔ اپنے رائے کی اظہار اس ڈرامہ سیریل کے حوالے سے دے دیجیے گا، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے ماہین ایک غریب مگر باہمت لڑکی ہے جو اپنے بیمار والد اور چھوٹے بہن کے ساتھ زندگی گزار رہی ہے، اور وہ ایک اسکول میں جزوقتی کام کرتی ہے تاکہ اپنے گھر کا خرچہ چلا سکے۔ لیکن اس کی زندگی اس وقت بدلتی ہے جب اسکول کے پرنسپل کا بیٹا سعد اس سے محبت کا اظہار کرتا ہے۔ شروع میں ماہین اسے نظر انداز کرتی ہے کیونکہ وہ جانتی ہے کہ ان کے طبقے کا فرق ان کے درمیان دیوار بن جائے گا، لیکن سعد سچا ہوتا ہے اور وہ اس کی جدوجہد اور خلوص سے متاثر ہو کر اسے دل دے بیٹھتی ہے، مگر ہر محبت کی کہانی اتنی آسان نہیں ہوتی۔ سعد کی ماں جو ایک سخت گیر عورت ہے، ماہین کو اپنی بہو ماننے سے انکار کر دیتی ہے۔ وہ سعد پر دباؤ ڈالتی ہے کہ وہ ماہین کو چھوڑ دیں۔ یہاں سے کہانی ایک نیا موڑ لیتی ہے۔ ماہین خاموش رہتی ہے، اپنی عزت کے لیے پیچھے ہٹ جاتی ہے، لیکن اس کے دل میں فریادیں مچلتی ہے۔ سعد اپنی ماں کے خلاف جا کر شادی کا فیصلہ کرتا ہے، مگر اسی رات ایک حادثہ جب اسکول کے پرنسپل کا بیٹا سعد اس سے محبت کا اظہار کرتا ہے۔ شروع میں ماہین اسے نظر انداز کرتی ہے کیونکہ وہ جانتی ہے کہ ان کے طبقے کا فرق ان کے درمیان دیوار بن جائے گا، لیکن سعد سچا ہوتا ہے اور وہ اس کی جدوجہد اور خلوص سے متاثر ہو کر اسے دل دے بیٹھتی ہے، مگر ہر محبت کی کہانی اتنی آسان نہیں ہوتی۔ سعد کی ماں جو ایک سخت گیر عورت ہے، ماہین کو اپنی بہو ماننے سے انکار کر دیتی ہے۔ وہ سعد پر دباؤ ڈالتی ہے کہ وہ ماہین کو چھوڑ دیں۔ یہاں سے کہانی ایک نیا موڑ لیتی ہے۔ ماہین خاموش رہتی ہے، اپنی عزت کے لیے پیچھے ہٹ جاتی ہے، لیکن اس کے دل میں فریادیں مچلتی ہے۔ سعد اپنی ماں کے خلاف جا کر شادی کا فیصلہ کرتا ہے، مگر اسی رات ایک حادثہ سب کچھ بدل دیتا ہے۔ کیا ماہین اور سعد کی محبت اپنے انجام تک پہنچ جائے گی؟ کیا ایک غریب لڑکی کا خواب حقیقت بن پائے گا؟ ایک اور خاموش فریاد گم ہو جائے گی سماج کے شور میں؟ یہ ڈرامہ صرف ایک محبت کی کہانی نہیں بلکہ ایک پیغام ہے۔ ہر خاموش لڑکی کی فریاد کو سنیں چاہیے۔ اپنے رائے کی اظہار اس ڈرامہ سیریل کے حوالے سے دے دیجیے گا، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے ماہین ایک غریب مگر باہمت لڑکی ہے جو اپنے بیمار والد اور چھوٹے بہن کے ساتھ زندگی گزار رہی ہے، اور وہ ایک اسکول میں جزوقتی کام کرتی ہے تاکہ اپنے گھر کا خرچہ چلا سکے۔ لیکن اس کی زندگی اس وقت بدلتی ہے جب اسکول کے پرنسپل کا بیٹا سعد اس سے محبت کا اظہار کرتا ہے۔ شروع میں ماہین اسے نظر انداز کرتی ہے کیونکہ وہ جانتی ہے کہ ان کے طبقے کا فرق ان کے درمیان دیوار بن جائے گا، لیکن سعد سچا ہوتا ہے اور وہ اس کی جدوجہد اور خلوص سے متاثر ہو کر اسے دل دے بیٹھتی ہے، مگر ہر محبت کی کہانی اتنی آسان نہیں ہوتی۔ سعد کی ماں جو ایک سخت گیر عورت ہے، ماہین کو اپنی بہو ماننے سے انکار کر دیتی ہے۔ وہ سعد پر دباؤ ڈالتی ہے کہ وہ ماہین کو چھوڑ دیں۔ یہاں سے کہانی ایک نیا موڑ لیتی ہے۔ ماہین خاموش رہتی ہے، اپنی عزت کے لیے پیچھے ہٹ جاتی ہے، لیکن اس کے دل میں فریادیں مچلتی ہے۔ سعد اپنی ماں کے خلاف جا کر شادی کا فیصلہ کرتا ہے، مگر اسی رات ایک حادثہ جب اسکول کے پرنسپل کا بیٹا سعد اس سے محبت کا اظہار کرتا ہے۔ شروع میں ماہین اسے نظر انداز کرتی ہے
کیونکہ وہ جانتی ہے کہ ان کے طبقے کا فرق ان کے درمیان دیوار بن جائے گا، لیکن ساتھ سچا ہوتا ہے اور وہ اس کی جدوجہد اور خلوص سے متاثر ہو کر اسے دل دے بیٹھتی ہے۔ مگر ہر محبت کی کہانی اتنی آسان نہیں ہوتی۔ سعد کی ماں جو ایک سخت گیر عورت ہے، ماہین کو اپنی بہو ماننے سے انکار کر دیتی ہے۔ وہ سعد پر دباؤ ڈالتی ہے کہ وہ ماہین کو چھوڑ دیں۔ یہاں سے کہانی ایک نیا موڑ لیتی ہے۔ ماہین خاموش رہتی ہے، اپنی عزت کے لیے پیچھے ہٹ جاتی ہے، لیکن اس کے دل میں فریادیں مچلتی ہے۔ سعد اپنی ماں کے خلاف جا کر شادی کا فیصلہ کرتا ہے، مگر اسی رات ایک حادثہ سب کچھ بدل دیتا ہے۔ کیا ماہین اور سعد کی محبت اپنے انجام تک پہنچ جائے گی؟ کیا ایک غریب لڑکی کا خواب حقیقت بن پائے گا؟ ایک اور خاموش فریاد گم ہو جائے گی سماج کے شور میں۔ یہ ڈرامہ صرف ایک محبت کی کہانی نہیں بلکہ ایک پیغام ہے۔ ہر خاموش لڑکی کی فریاد کو سنے چاہیے۔ اپنے رائے کی اظہار اس ڈرامہ سیریل کے حوالے سے دے دیجیے گا، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے ماہین ایک غریب مگر باہمت لڑکی ہے جو اپنے بیمار والد اور چھوٹے بہن کے ساتھ زندگی گزار رہی ہے، اور وہ ایک اسکول میں جزوقتی کام کرتی ہے تاکہ اپنے گھر کا خرچہ چلا سکے۔ لیکن اس کی زندگی اس وقت بدلتی ہے جب اسکول کے پرنسپل کا بیٹا سعد اس سے محبت کا اظہار کرتا ہے۔ شروع میں ماہین اسے نظر انداز کرتی ہے کیونکہ وہ جانتی ہے کہ ان کے طبقے کا فرق ان کے درمیان دیوار بن جائے گا، لیکن سعد سچا ہوتا ہے اور وہ اس کی جدوجہد اور خلوص سے متاثر ہو کر اسے دل دے بیٹھتی ہے۔ مگر ہر محبت کی کہانی اتنی آسان نہیں ہوتی۔ سعد کی ماں جو ایک سخت گیر عورت ہے، ماہین کو اپنی بہو ماننے سے انکار کر دیتی ہے۔ وہ سعد پر دباؤ ڈالتی ہے کہ وہ ماہین کو چھوڑ دیں۔ یہاں سے کہانی ایک نیا موڑ لیتی ہے۔ ماہین خاموش رہتی ہے، اپنی عزت کے لیے پیچھے ہٹ جاتی ہے، لیکن اس کے دل میں فریادیں مچلتی ہے۔ سعد اپنی ماں کے خلاف جا کر شادی کا فیصلہ کرتا ہے، مگر اسی رات ایک حادثہ جب اسکول کے پرنسپل کا بیٹا سعد اس سے محبت کا اظہار کرتا ہے۔ شروع میں ماہین اسے نظر انداز کرتی ہے کیونکہ وہ جانتی ہے کہ ان کے طبقے کا فرق ان کے درمیان دیوار بن جائے گا، لیکن سعد سچا ہوتا ہے اور وہ اس کی جدوجہد اور خلوص سے متاثر ہو کر اسے دل دے بیٹھتی ہے۔ مگر ہر محبت کی کہانی اتنی آسان نہیں ہوتی۔ سعد کی ماں جو ایک سخت گیر عورت ہے، ماہین کو اپنی بہو ماننے سے انکار کر دیتی ہے۔ وہ سعد پر دباؤ ڈالتی ہے کہ وہ ماہین کو چھوڑ دیں۔ یہاں سے کہانی ایک نیا موڑ لیتی ہے۔ ماہین خاموش رہتی ہے، اپنی عزت کے لیے پیچھے ہٹ جاتی ہے، لیکن اس کے دل میں فریادیں مچلتی ہے۔ سعد اپنی ماں کے خلاف جا کر شادی کا فیصلہ کرتا ہے، مگر اسی رات ایک حادثہ سب کچھ بدل دیتا ہے۔ کیا ماہین اور سعد کی محبت اپنے انجام تک پہنچ جائے گی؟ کیا ایک غریب لڑکی کا خواب حقیقت بن پائے گا؟ ایک اور خاموش فریاد گم ہو جائے گی سماج کے شور میں۔ یہ ڈرامہ صرف ایک محبت کی کہانی نہیں بلکہ ایک پیغام ہے۔ ہر خاموش لڑکی کی فریاد کو سنے چاہیے۔ اپنے رائے کی اظہار اس ڈرامہ سیریل کے حوالے سے دے دیجیے گا، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے ماہین ایک غریب مگر باہمت لڑکی ہے جو اپنے بیمار والد اور چھوٹے بہن کے ساتھ زندگی گزار رہی ہے، اور وہ ایک اسکول میں جزوقتی کام کرتی ہے تاکہ اپنے گھر کا خرچہ چلا سکے۔ لیکن اس کی زندگی اس وقت بدلتی ہے جب اسکول کے پرنسپل کا بیٹا سعد اس سے محبت کا اظہار کرتا ہے۔ شروع میں ماہین اسے نظر انداز کرتی ہے کیونکہ وہ جانتی ہے کہ ان کے طبقے کا فرق ان کے درمیان دیوار بن جائے گا، لیکن سعد سچا ہوتا ہے اور وہ اس کی جدوجہد اور خلوص سے متاثر ہو کر اسے دل دے بیٹھتی ہے۔ مگر ہر محبت کی کہانی اتنی آسان نہیں ہوتی۔ سعد کی ماں جو ایک سخت گیر عورت ہے، ماہین کو اپنی بہو ماننے سے انکار کر دیتی ہے۔ وہ سعد پر دباؤ ڈالتی ہے کہ وہ ماہین کو چھوڑ دیں۔ یہاں سے کہانی ایک نیا موڑ لیتی ہے۔ ماہین خاموش رہتی ہے، اپنی عزت کے لیے پیچھے ہٹ جاتی ہے، لیکن اس کے دل میں فریادیں مچلتی ہے۔
साद अपनी मां के खिलाफ जाकर शादी का फैसला करता है, मगर उसी रात एक हादसा जब स्कूल के प्रिंसिपल का बेटा साद इससे मोहब्बत का इजहार करता है। शोरों में माहीन उसे नज़रअंदाज करती है क्योंकि वो जानती है कि इनके तबके का फ़र्क इनके दरमियान दीवार बन जाएगा, लेकिन साद सच्चा होता है और वो इसकी जद्दोजहद और खलूस से मुतासिर होकर उसे दिल दे बैठती है। मगर हर मोहब्बत की कहानी इतनी आसान नहीं होती। साद की माँ जो एक सख्त गिर औरत है, माहीन को अपनी बहू मानने से इनकार कर देती है। वो साद पर दबाव डालती है कि वो माहीन को छोड़ दें। यहाँ से कहानी एक नया मोड़ लेती है। माहीन खामोश रहती है, अपनी इज़्ज़त के लिए पीछे हट जाती है, लेकिन इसके दिल में फरियादें मचलती है। साद अपनी माँ के खिलाफ जाकर शादी का फैसला करता है, मगर उसी रात एक हादसा सब कुछ बदल देता है। क्या माहीन और साद की मोहब्बत अपने अंजाम तक पहुँच जाएगी? क्या एक गरीब लड़की का ख्वाब हकीकत बन पाएगा? एक और खामोश फरियाद गुम हो जाएगी। समाज के शोर में ये ड्रामा सिर्फ एक मोहब्बत की कहानी नहीं बल्कि एक पैगाम है। हर खामोश लड़की की फरियाद को सुने चाहिए। अपने राय की सार इस ड्रामा सीरियल के हवाले से दे दीजिएगा और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरियल के आगाज़ में आप देखेंगे माहीन एक गरीब मगर बाहिम्मत लड़की है जो अपने बीमार वालिद और छोटे बहन के साथ ज़िंदगी गुजार रही है, और वो एक स्कूल में जज़्वक्ती काम करती है ताकि अपने घर का ख़र्चा चला सके। लेकिन इसकी ज़िंदगी इस वक्त बदलती है जब स्कूल के प्रिंसिपल का बेटा साद इससे मोहब्बत का इजहार करता है। शोरों में माहीन उसे नज़रअंदाज करती है क्योंकि वो जानती है कि इनके तबके का फ़र्क इनके दरमियान दीवार बन जाएगा, लेकिन साद सच्चा होता है और वो इसकी जद्दोजहद और खलूस से मुतासिर होकर उसे दिल दे बैठती है। मगर हर मोहब्बत की कहानी इतनी आसान नहीं होती। साद की माँ जो एक सख्त गिर औरत है, माहीन को अपनी बहू मानने से इनकार कर देती है। वो साद पर दबाव डालती है कि वो माहीन को छोड़ दें। यहाँ से कहानी एक नया मोड़ लेती है। माहीन खामोश रहती है, अपनी इज़्ज़त के लिए पीछे हट जाती है, लेकिन इसके दिल में फरियादें मचलती है। साद अपनी माँ के खिलाफ जाकर शादी का फैसला करता है, मगर उसी रात एक हादसा जब स्कूल के प्रिंसिपल का बेटा साद इससे मोहब्बत का इजहार करता है। शोरों में माहीन उसे नज़रअंदाज करती है क्योंकि वो जानती है कि इनके तबके का फ़र्क इनके दरमियान दीवार बन जाएगा, लेकिन साद सच्चा होता है और वो इसकी जद्दोजहद और खलूस से मुतासिर होकर उसे दिल दे बैठती है। मगर हर मोहब्बत की कहानी इतनी आसान नहीं होती। साद की माँ जो एक सख्त गिर औरत है, माहीन को अपनी बहू मानने से इनकार कर देती है। वो साद पर दबाव डालती है कि वो माहीन को छोड़ दें। यहाँ से कहानी एक नया मोड़ लेती है। माहीन खामोश रहती है, अपनी इज़्ज़त के लिए पीछे हट जाती है, लेकिन इसके दिल में फरियादें मचलती है। साद अपनी माँ के खिलाफ जाकर शादी का फैसला करता है, मगर उसी रात एक हादसा सब कुछ बदल देता है। क्या माहीन और साद की मोहब्बत अपने अंजाम तक पहुँच जाएगी? क्या एक गरीब लड़की का ख्वाब हकीकत बन पाएगा? एक और खामोश फरियाद गुम हो जाएगी। समाज के शोर में ये ड्रामा सिर्फ एक मोहब्बत की कहानी नहीं बल्कि एक पैगाम है। हर खामोश लड़की की फरियाद को सुने चाहिए। अपने राय की सार इस ड्रामा सीरियल के हवाले से दे दीजिएगा और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरियल के आगाज़ में आप देखेंगे माहीन एक गरीब मगर बाहिम्मत लड़की है जो अपने बीमार वालिद और छोटे बहन के साथ ज़िंदगी गुजार रही है, और वो एक स्कूल में जज़्वक्ती काम करती है ताकि अपने घर का ख़र्चा चला सके। लेकिन इसकी ज़िंदगी इस वक्त बदलती है जब स्कूल के प्रिंसिपल का बेटा साद इससे मोहब्बत का इजहार करता है। शोरों में माहीन उसे नज़रअंदाज करती है क्योंकि वो जानती है कि इनके तबके का फ़र्क इनके दरमियान दीवार बन जाएगा, लेकिन साद सच्चा होता है और वो इसकी जद्दोजहद और खलूस से मुतासिर होकर उसे दिल दे बैठती है। मगर हर मोहब्बत की कहानी इतनी आसान नहीं होती। साद की माँ जो एक सख्त गिर औरत है, माहीन को अपनी बहू मानने से इनकार कर देती है।
वो साथ पर दबाव डालती है कि वो माहीन को छोड़ दें। यहाँ से कहानी एक नया मोड़ लेती है। माहीन खामोश रहती है, अपनी इज़्ज़त के लिए पीछे हट जाती है, लेकिन इसके दिल में फरियादें मचलती है। साद अपनी माँ के ख़िलाफ़ जाकर शादी का फैसला करता है, मगर उसी रात एक हादसा। जब स्कूल के प्रिंसिपल का बेटा साद इससे मोहब्बत का इजहार करता है। शोरों में माहीन उसे नज़रअंदाज करती है, क्योंकि वो जानती है कि इनके तबके का फ़र्क इनके दरमियान दीवार बन जाएगा। लेकिन साद सच्चा होता है और वो इसकी जद्दोजहद और खलूस से मुतासिर होकर उसे दिल दे बैठती है। मगर हर मोहब्बत की कहानी इतनी आसान नहीं होती। साद की माँ, जो एक सख्त गिर औरत है, माहीन को अपनी बहू मानने से इनकार कर देती है। वो साद पर दबाव डालती है कि वो माहीन को छोड़ दें। यहाँ से कहानी एक नया मोड़ लेती है। माहीन खामोश रहती है, अपनी इज़्ज़त के लिए पीछे हट जाती है, लेकिन इसके दिल में फरियादें मचलती है। साद अपनी माँ के ख़िलाफ़ जाकर शादी का फैसला करता है, मगर उसी रात एक हादसा सब कुछ बदल देता है। क्या माहीन और साद की मोहब्बत अपने अंजाम तक पहुँच जाएगी? क्या एक गरीब लड़की का ख्वाब हकीकत बन पाएगा? एक और खामोश फरियाद गुम हो जाएगी समाज के शोर में। ये ड्रामा सिर्फ एक मोहब्बत की कहानी नहीं, बल्कि एक पैगाम है। हर खामोश लड़की की फरियाद को सुने चाहिए। अपने राय की इज़हार इस ड्रामा सीरियल के हवाले से दे दीजिएगा, और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरियल के आगाज़ में आप देखेंगे माहीन एक गरीब मगर बाहिम्मत लड़की है, जो अपने बीमार वालिद और छोटे बहन के साथ ज़िंदगी गुजार रही है। और वो एक स्कूल में जज़्वक्ती काम करती है ताकि अपने घर का ख़र्चा चला सके। लेकिन इसकी ज़िंदगी इस वक्त बदलती है जब स्कूल के प्रिंसिपल का बेटा साद इससे मोहब्बत का इजहार करता है। शोरों में माहीन उसे नज़रअंदाज करती है, क्योंकि वो जानती है कि इनके तबके का फ़र्क इनके दरमियान दीवार बन जाएगा। लेकिन साद सच्चा होता है और वो इसकी जद्दोजहद और खलूस से मुतासिर होकर उसे दिल दे बैठती है। मगर हर मोहब्बत की कहानी इतनी आसान नहीं होती। साद की माँ, जो एक सख्त गिर औरत है, माहीन को अपनी बहू मानने से इनकार कर देती है। वो साद पर दबाव डालती है कि वो माहीन को छोड़ दें। यहाँ से कहानी एक नया मोड़ लेती है। माहीन खामोश रहती है, अपनी इज़्ज़त के लिए पीछे हट जाती है, लेकिन इसके दिल में फरियादें मचलती है। साद अपनी माँ के ख़िलाफ़ जाकर शादी का फैसला करता है, मगर उसी रात एक हादसा। जब स्कूल के प्रिंसिपल का बेटा साद इससे मोहब्बत का इजहार करता है। शोरों में माहीन उसे नज़रअंदाज करती है, क्योंकि वो जानती है कि इनके तबके का फ़र्क इनके दरमियान दीवार बन जाएगा। लेकिन साद सच्चा होता है और वो इसकी जद्दोजहद और खलूस से मुतासिर होकर उसे दिल दे बैठती है। मगर हर मोहब्बत की कहानी इतनी आसान नहीं होती। साद की माँ, जो एक सख्त गिर औरत है, माहीन को अपनी बहू मानने से इनकार कर देती है। वो साद पर दबाव डालती है कि वो माहीन को छोड़ दें। यहाँ से कहानी एक नया मोड़ लेती है। माहीन खामोश रहती है, अपनी इज़्ज़त के लिए पीछे हट जाती है, लेकिन इसके दिल में फरियादें मचलती है। साद अपनी माँ के ख़िलाफ़ जाकर शादी का फैसला करता है, मगर उसी रात एक हादसा सब कुछ बदल देता है। क्या माहीन और साद की मोहब्बत अपने अंजाम तक पहुँच जाएगी? क्या एक गरीब लड़की का ख्वाब हकीकत बन पाएगा? एक और खामोश फरियाद गुम हो जाएगी समाज के शोर में। ये ड्रामा सिर्फ एक मोहब्बत की कहानी नहीं, बल्कि एक पैगाम है। हर खामोश लड़की की फरियाद को सुने चाहिए। अपने राय की इज़हार इस ड्रामा सीरियल के हवाले से दे दीजिएगा, और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरियल के आगाज़ में आप देखेंगे माहीन एक गरीब मगर बाहिम्मत लड़की है, जो अपने बीमार वालिद और छोटे बहन के साथ ज़िंदगी गुजार रही है। और वो एक स्कूल में जज़्वक्ती काम करती है ताकि अपने घर का ख़र्चा चला सके। लेकिन इसकी ज़िंदगी इस वक्त बदलती है जब स्कूल के प्रिंसिपल का बेटा साद इससे मोहब्बत का इजहार करता है। शोरों में माहीन उसे नज़रअंदाज करती है, क्योंकि वो जानती है कि इनके तबके का फ़र्क इनके दरमियान दीवार बन जाएगा। लेकिन साद सच्चा होता है और वो इसकी जद्दोजहद और खलूस से मुतासिर होकर
اسے دل دے بیٹھتی ہے، مگر ہر محبت کی کہانی اتنی آسان نہیں ہوتی۔ سعد کی ماں جو ایک سخت گیر عورت ہے، ماہین کو اپنی بہو ماننے سے انکار کر دیتی ہے۔ وہ سعد پر دباؤ ڈالتی ہے کہ وہ ماہین کو چھوڑ دیں۔ یہاں سے کہانی ایک نیا موڑ لیتی ہے۔ ماہین خاموش رہتی ہے، اپنی عزت کے لیے پیچھے ہٹ جاتی ہے، لیکن اس کے دل میں فریادیں مچلتی ہے۔ سعد اپنی ماں کے خلاف جا کر شادی کا فیصلہ کرتا ہے، مگر اسی رات ایک حادثہ جب اسکول کے پرنسپل کا بیٹا سعد اس سے محبت کا اظہار کرتا ہے۔ شروع میں ماہین اسے نظر انداز کرتی ہے، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ ان کے طبقے کا فرق ان کے درمیان دیوار بن جائے گا، لیکن سعد سچا ہوتا ہے اور وہ اس کی جدوجہد اور خلوص سے متاثر ہو کر اسے دل دے بیٹھتی ہے، مگر ہر محبت کی کہانی اتنی آسان نہیں ہوتی۔ سعد کی ماں جو ایک سخت گیر عورت ہے، ماہین کو اپنی بہو ماننے سے انکار کر دیتی ہے۔ وہ سعد پر دباؤ ڈالتی ہے کہ وہ ماہین کو چھوڑ دیں۔ یہاں سے کہانی ایک نیا موڑ لیتی ہے۔ ماہین خاموش رہتی ہے، اپنی عزت کے لیے پیچھے ہٹ جاتی ہے، لیکن اس کے دل میں فریادیں مچلتی ہے۔ سعد اپنی ماں کے خلاف جا کر شادی کا فیصلہ کرتا ہے، مگر اسی رات ایک حادثہ سب کچھ بدل دیتا ہے۔ کیا ماہین اور سعد کی محبت اپنے انجام تک پہنچ جائے گی؟ کیا ایک غریب لڑکی کا خواب حقیقت بن پائے گا؟ ایک اور خاموش فریاد گم ہو جائے گی سماج کے شور میں؟ یہ ڈرامہ صرف ایک محبت کی کہانی نہیں بلکہ ایک پیغام ہے۔ ہر خاموش لڑکی کی فریاد کو سنیں چاہیے۔ اپنے رائے کی اظہار اس ڈرامہ سیریل کے حوالے سے دے دیجیے گا، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے ماہین ایک غریب مگر باہمت لڑکی ہے جو اپنے بیمار والد اور چھوٹے بہن کے ساتھ زندگی گزار رہی ہے، اور وہ ایک اسکول میں جزوقتی کام کرتی ہے تاکہ اپنے گھر کا خرچہ چلا سکے، لیکن اس کی زندگی اس وقت بدلتی ہے جب اسکول کے پرنسپل کا بیٹا سعد اس سے محبت کا اظہار کرتا ہے۔ شروع میں ماہین اسے نظر انداز کرتی ہے، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ ان کے طبقے کا فرق ان کے درمیان دیوار بن جائے گا، لیکن سعد سچا ہوتا ہے اور وہ اس کی جدوجہد اور خلوص سے متاثر ہو کر اسے دل دے بیٹھتی ہے، مگر ہر محبت کی کہانی اتنی آسان نہیں ہوتی۔ سعد کی ماں جو ایک سخت گیر عورت ہے، ماہین کو اپنی بہو ماننے سے انکار کر دیتی ہے۔ وہ سعد پر دباؤ ڈالتی ہے کہ وہ ماہین کو چھوڑ دیں۔ یہاں سے کہانی ایک نیا موڑ لیتی ہے۔ ماہین خاموش رہتی ہے، اپنی عزت کے لیے پیچھے ہٹ جاتی ہے، لیکن اس کے دل میں فریادیں مچلتی ہے۔ سعد اپنی ماں کے خلاف جا کر شادی کا فیصلہ کرتا ہے، مگر اسی رات ایک حادثہ جب اسکول کے پرنسپل کا بیٹا سعد اس سے محبت کا اظہار کرتا ہے۔ شروع میں ماہین اسے نظر انداز کرتی ہے، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ ان کے طبقے کا فرق ان کے درمیان دیوار بن جائے گا، لیکن سعد سچا ہوتا ہے اور وہ اس کی جدوجہد اور خلوص سے متاثر ہو کر اسے دل دے بیٹھتی ہے، مگر ہر محبت کی کہانی اتنی آسان نہیں ہوتی۔ سعد کی ماں جو ایک سخت گیر عورت ہے، ماہین کو اپنی بہو ماننے سے انکار کر دیتی ہے۔ وہ سعد پر دباؤ ڈالتی ہے کہ وہ ماہین کو چھوڑ دیں۔ یہاں سے کہانی ایک نیا موڑ لیتی ہے۔ ماہین خاموش رہتی ہے، اپنی عزت کے لیے پیچھے ہٹ جاتی ہے، لیکن اس کے دل میں فریادیں مچلتی ہے۔ سعد اپنی ماں کے خلاف جا کر شادی کا فیصلہ کرتا ہے، مگر اسی رات ایک حادثہ سب کچھ بدل دیتا ہے۔ کیا ماہین اور سعد کی محبت اپنے انجام تک پہنچ جائے گی؟ کیا ایک غریب لڑکی کا خواب حقیقت بن پائے گا؟ ایک اور خاموش فریاد گم ہو جائے گی سماج کے شور میں؟ یہ ڈرامہ صرف ایک محبت کی کہانی نہیں بلکہ ایک پیغام ہے۔ ہر خاموش لڑکی کی فریاد کو سنیں چاہیے۔ اپنے رائے کی اظہار اس ڈرامہ سیریل کے حوالے سے دے دیجیے گا، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے ماہین ایک غریب مگر باہمت لڑکی ہے جو اپنے بیمار والد اور چھوٹے بہن کے ساتھ زندگی گزار رہی ہے، اور وہ ایک اسکول میں جزوقتی کام کرتی ہے تاکہ اپنے گھر کا خرچہ چلا سکے، لیکن اس کی زندگی اس وقت بدلتی ہے جب اسکول کے پرنسپل کا بیٹا سعد اس سے محبت کا اظہار کرتا ہے۔
شروع میں ماہین اسے نظر انداز کرتی ہے کیونکہ وہ جانتی ہے کہ ان کے طبقے کا فرق ان کے درمیان دیوار بن جائے گا، لیکن ساتھ سچا ہوتا ہے اور وہ اس کی جدوجہد اور خلوص سے متاثر ہو کر اسے دل دے بیٹھتی ہے۔ مگر ہر محبت کی کہانی اتنی آسان نہیں ہوتی۔ ساتھ کی ماں جو ایک سخت گیر عورت ہے ماہین کو اپنی بہو ماننے سے انکار کر دیتی ہے۔ وہ ساتھ پر دباؤ ڈالتی ہے کہ وہ ماہین کو چھوڑ دیں۔ یہاں سے کہانی ایک نیا موڑ لیتی ہے۔ ماہین خاموش رہتی ہے، اپنی عزت کے لیے پیچھے ہٹ جاتی ہے، لیکن اس کے دل میں فریادیں مچلتی ہے۔ سعد اپنی ماں کے خلاف جا کر شادی کا فیصلہ کرتا ہے، مگر اسی رات ایک حادثہ طب اسکول کے پرنسپل کا بیٹا سعد اس سے محبت کا اظہار کرتا ہے۔ شروع میں ماہین اسے نظر انداز کرتی ہے کیونکہ وہ جانتی ہے کہ ان کے طبقے کا فرق ان کے درمیان دیوار بن جائے گا، لیکن ساتھ